अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, हर एक इंसान का अकीदा है, हर कोई इस पर यकीन रखता है कि अच्छाई का अंजाम अच्छा होता है और बुराई का अंजाम देर से सही लेकिन बहुत बुरा होता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक जालिम और मगरूर शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने अपने रिश्तेदार, अपने ही घराने, अपने ही खानदान की एक नेक औरत जो कि ज़ईफ थी, उस औरत पर ऐसा जुल्म किया जिसको सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। फिर उसके बाद अल्लाह का ऐसा अजाब आया कि वो शख्स गधा बन गया। तो दोस्तों, उस शख्स ने ऐसा क्या जुल्म किया, इसको जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए। और दोस्तों, आप इस वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर करें और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, मिस्र का एक जंगल था, वहाँ पर एक शहजादा इबादत करता था। वो सिर्फ इबादत नहीं बल्कि अपनी रियाया की खिदमत भी किया करता था। वो था तो शहजादा, मगर उसकी ज़िंदगी बहुत सादी थी। आम लोगों की तरह ज़िंदगी बसर किया करता था, उन जैसे आम कपड़े पहना करता था। वो शहजादा होकर ऐश की ज़िंदगी नहीं गुजारता था, अपने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक मेहनत किया करता था। बकरियां उसके पास थी, उन बकरियों को चराया करता था। बकरियों के दूध और जंगल के फलों से वो अपना गुजारा किया करता था। इसके नेक दिली के पूरे में चर्चे थे, यानी वो इतना नेक था कि सभी लोग उससे मोहब्बत किया करते थे, उसको दिल से चाहते थे। ये उसकी खुसूसियात अपने बाप से विरासत में मिली थी। एक दिन शहजादा मामूल के मुताबिक रियाया के मसाइल सुनने के बाद जंगल में जाकर दुनिया से बेनियाज होकर अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गया। वो इबादत कर रहा था कि उसने देखा एक गरीब लकड़हारा अपने गधे को साथ लिए हुए लकड़ियां काट रहा है और उससे बातें भी किए जा रहा है। लकड़हारा पेड़ की लकड़ियों को काटते काटते रोता भी जा रहा था। रोने में इतनी शिद्दत थी कि उसको ना जाने कितना बड़ा गम हो। अब वो हर रोज शहजादा उसको देखता कि वो लकड़ियां काटता जाता, गधे से बातें करता रहता और बहुत ज़्यादा रोने लगता। चंद दिनों तक ऐसा ही चलता रहा। फिर एक दिन शहजादे ने उस बूढ़े इंसान से पूछा, ऐ शख्स, तुम इतना रोते क्यों हो? जब बूढ़े शख्स ने देखा सामने वाला इतना हमदर्दी से पूछ रहा है, चेहरे से नेक और अल्लाह वाला लग रहा है, तो वो और भी ज़्यादा फूट फूट कर रोने लगा और रोते रोते उसकी सिसकियां बंद गई। फिर उसने अपनी कहानी सुनाई। उसने कहा, ऐ नेक दिल इंसान, मेरा एक बेटा था, अल्लाह ने इसे बेइंतहा दौलत से नवाजा था, हर तरह का ऐश उसको था, मगर इस दौलत का गुरूर उसके तन बदन पर इस कदर हावी हो चुका था कि उसे अपनी दौलत के सिवा कुछ दिखाई ही नहीं देता था। वो अपने गरीब रिश्तेदारों को धक्के देता, सबके सामने जलील और रुस्वा करता। एक बार तो उसने हद ही कर दी। मेरी एक रिश्तेदार दूसरी रियासत से यानी दूसरे मुल्क से मेरे घर सवाली बनकर आई, ये सोच कर के मुश्किल में अपने ही काम आते हैं। वो बहुत गरीब थी, उसकी बेटी की शादी करीब थी। उसे लगता था मैं उसकी मदद ज़रूर करूँगा, लेकिन उसे नहीं पता था कि मेरे घर में मेरे बेटे का राज चलता है। वो हमारे घर मदद मांगने आई, मगर मेरा बेटा दौलत के नशे में इतना अंधा हो चुका था
کہ اس نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ وہ ہماری رشتے دار ہے، غریب ہے، اتنے دور سے ہم سے مدد کی امید لگا کر آئی ہے۔ جیسے ہی اس نے میرے بیٹے سے مدد مانگی تو میرا بیٹا اسے گالیاں دینے لگا اور بولا، جب شادی کرنے کی اوقات نہیں ہے تو بچے ہی پیدا کیوں کرتے ہو، اور اسے دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا اور ہم بھی کچھ نہ کر سکے۔ یہی وہ وقت تھا جب ہماری بربادی شروع ہوئی۔ اللہ کو یہ بات بہت بری لگی اور سرخ آندھی چلی، بجلی کڑکی اور تیز بارش ہوئی، اور ہماری رشتے دار وہیں باہر بیٹھی تھی کیونکہ موسم بہت خراب تھا۔ وہ اپنے گھر نہیں جا سکتی تھی، اس کا گھر دوسرے ملک میں تھا اور اسے یقین تھا اس کے رشتے دار اس کی مدد ضرور کریں گے، لیکن نہیں، خون سفید ہو چکا تھا۔ اندھیری رات، طوفان اور بارش میں وہ ضعیف بوڑھی عورت گھر کے باہر بیٹھی کانپ رہی تھی۔ صبح جب ہم اٹھے تو کیا دیکھا کہ رات میں ہی میرے بیٹے پر عذاب الہی آ گیا، وہ پورا کا پورا گدھا بن گیا۔ یہ دیکھ کر ہمارے تو ہوش اڑ گئے۔ باہر شور تھا کہ ہماری فصلیں طوفان سے خراب ہو گئیں اور ہمارے گھر دولت پر آسمانی بجلی گری جس سے سب جل کر برباد ہو گیا، ہمارے پاس کچھ نہ بچا۔ اور یہ جو گدھا ہے یہ وہی لالچی، ظالم اور گھمنڈی بیٹا ہے، اللہ نے اس پر عذاب نازل کیا۔ یہ سن کر اس شہزادے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ شہزادے نے اس بوڑھے سے کہا، تم بھی ظالم ہو، کیونکہ جب تمہارا بیٹا ظلم کر رہا تھا تو تم نے ظلم کرتے ہوئے کو دیکھ کر روکا کیوں نہیں؟ جو ظلم کرتے ہوئے کو دیکھ کر اس کو نہ روکے وہ ان میں سے ہی ہے۔ بوڑھے نے کہا، میری رشتے دار مل جائے تو میں اس سے پیر پکڑ کر معافی مانگوں گا۔ شہزادے نے کہا، اللہ سے معافی مانگو، بے شک وہ معاف کرنے والا ہے۔ اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا، لوگ اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں۔ بوڑھا شخص رو رو کر اللہ سے سچی توبہ کرنے لگا، اللہ سے معافی مانگنے لگا۔ اللہ نے اس کی دعا سن لی۔ اس کو دور سے گھوڑے کی ٹاپوں کی آواز آنے لگی۔ ایک خوبصورت شہزادی خوبصورت جوڑے میں سفید گھوڑے پر سوار آ رہی تھی، آ کر شہزادے سے مخاطب ہوئی، اے شہزادے، یہ کیا ماجرا ہے؟ شہزادے نے بوڑھے کی پوری کہانی سنا دی۔ شہزادی کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ اس لڑکی نے کہا، میں وہ لڑکی ہوں جس کی ماں تیرے در پر سوالی بن کر آئی تھی، مگر تیرے بگدبگ بیٹے نے میری ماں کی زندگی چھین لی۔ وہ ساری رات بارش میں بھیگتی رہی اور وہ ٹھنڈی بوندے کو نہ جھیل سکی اور اس کی بارش میں جان نکل گئی۔ ایک نیک بادشاہ نے اس کی لاش کو میرے گھر تک پہنچا دیا۔ جب بادشاہ نے دیکھا کہ میری ماں کے علاوہ اور کوئی بھی نہ تھا تو نیک بادشاہ نے مجھے اپنے محل میں رکھ لیا۔ جب بادشاہ نے میری نیک دلی دیکھی تو میری شادی اپنے بیٹے شہزادے سے کر دی، اور یہ جو تمہارے سامنے شہزادے کھڑے ہیں یہی میرے شوہر ہیں۔ اتنا سنتے ہی وہ بوڑھا شخص شہزادی کا پیر پکڑ کر رو رو کر معافی مانگنے لگا۔ دوستو، اللہ والے بڑے ہی نیک دل کے ہوتے ہیں، تو اس شہزادی نے اس بوڑھے شخص کو معاف کر دیا، کہا، جاؤ، میں نے تم کو معاف کیا اور میری ماں نے بھی تم کو معاف کیا۔ یہ سنتے ہی وہ بوڑھا شخص خوب رو رو کر اللہ سے دعا کرنے لگا۔ اتنے میں ہی اس کا جو بیٹا گدھا بن چکا تھا وہ پہلے کی طرح پھر سے آدمی بن گیا، یعنی کہ وہ پھر سے پہلے کی طرح لڑکا بن گیا۔ انسان بنتے ہی اس نے رو رو کر اللہ سے توبہ کی، استغفار کیا۔ پیارے دوستو، یہ جو دولت کا نشہ ہوتا ہے یہ نشہ بہت ہی خراب ہوتا ہے۔ جب یہ دولت کا نشہ لوگوں کو
کو چڑھتا ہے تو پھر ان کو کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ سے میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سبھی کو دولت عطا فرمائے لیکن دولت کی محبت عطا نہ فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، اس پر آپ کو کیا کہنا ہے کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔